احسن اقبال نے یہ کہا کہ رات کو 12 بجے تقریر سنانے کی کیا جلدی تھی، عمران خان کی باڈی لینگویج متاثر کن نہیں تھی۔ وزیر اعظم عمران خان کا رات کا قوم سے خطاب پر مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کا یہ کہنا ہے کہ کوئی این آر او مانگ رہا ہے نہ یہ دے سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کی تقریر سینسر کرنے کا بھی کمیشن بنایا جائے اور رات 12 بجے تقریر سنانے کی کیا اجرت تھی۔